ایک بندہ آیا, بڑی قدرت کی بات, پرانی بات, میرے پاس حضرت, بڑا جناب, شکل صورت سے بالکل بزرگ معلوم ہو, کپڑے بھی, لباس بھی, داڑھی بھی, بڑے ادب سے آ کے بیٹھا. جی حضرت, آپ سے ایک بات کرنی ہے. میں نے کہا جی, فرمائیں. کہتے ہیں جی, آج کل میرے اوپر قرضہ ہو گیا ہے بہت زیادہ. میں قرضے کی وجہ سے بے انتہا پریشان ہوں, چونکہ 1,00,000 ریال میں نے قرضہ دینا ہے اور میرے پاس کوئی وسائل ذرائع نہیں. جو میں کام کرتا تھا وہ کاروبار سارے ختم ہو گئے ہیں. تو رات میں نے خواب دیکھا ہے کہ حضور پاک نے فرمایا ہے کہ مولوی مکی کے پاس جا کے 1,00,000 لے. میں نے کہا حضرت, پیسے میں نے دینے ہیں یا تم نے؟ کہہ دیا آپ نے. کہا حضور سے فرمایا, عرض کریں کہ وہ مجھے حکم دیں. پیسے میں نے دینے ہیں. فرمایا تجھے ہے. میں نے کہا یہ تم کرا دو 1,00,000 کی, کیا بعد میں ساری جائیداد بھی حضور کے نام پہ دینے کے لیے تیار. جھوٹ کیوں بولتے ہو پھر؟ نبی کے نام پہ جھوٹ بولتے ہو؟ کوئی مسجد کے نام پہ جھوٹ بولتا ہے, کوئی مدرسے کے نام پہ جھوٹ. خدا کا خوف کرو.